اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں ایک مرتبہ ہاتھوں کو بلند کر کے زور دار نعرہ بلند کیجئے تاجدار ختم نبوت ایسے میں بھائی گونج پڑ جانی چاہیے گونج پڑ جانی چاہیے در و دیوار بھی گواہ رہے کہ ختم نبوت کے متوالے یہاں پر آئے تھے زور دار نعرہ بلند کیجئے ہر جوڑا ہوتا ہے